موسوم مجید سینس مس قرآن مجید حفظ اس ادارہ شیخ العالمس مبارک یمس بچس مبارک اہد والدین مبارک یا جماعتس مبارک نار ترم بچ نوید جاوید نوید احمد شاہ جاوید احمد شاہ ہم چھ روزان اندر سو پامپور ماشاء اللہ ماشاء اللہ اندر سو پامپور دفتر یاری گار یاری جہنی مہربانی از اللہ صلی اللہ نہیں گیا رسول اللہ وسلم نہیں گیا حبیب صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ موسوم مجید سینس مس قرآن مجید حفظ اس ادارہ شیخ العالمس مبارک یمس بچس مبارک اہد والدین مبارک یا جماعتس مبارک نار اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول شاین اللہ شاین اللہ علمدار علمدار بادشاہ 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 باپ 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 بادشاہ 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 زمدار زمدار وز قریب نماز مغرب پڑھا ان شاء اللہ نماز